چاند کی رؤیت کے مسئلے پر مفتی مریب الرحمان کا دو ٹوک موقف سامنے آ گیا۔ مفتی مریب الرحمان نے کہا ہے کہ سائنسی بنیادوں پر نہیں چاند دیکھ کر ہی عید کی جائے گی۔ رؤیت کے حقیقی معنی کے آنکھ سے نظر آنا متاثر نہیں ہے، جب ہوتا ہے تو سب لوگ دیکھتے ہیں، جب ہوتا ہے تو سب کو نظر آتا ہے، اس لیے ہم اس مجازی معنی کی طرف نہیں جائیں گے، اور خاص طور پر ہمارے اس پورے خطے کے مسلمان کبھی بھی اس نظریے کو قبول نہیں کریں گے، اس لیے فیصلہ رؤیت پر ہوگا اور رؤیت بصری پر ہوگا۔ ہمارے لبرل محققین کو خواہ یہ بات ناگوار ہو، لیکن اگر آپ جمہوریت کی بات کرتے ہیں تو اس پورے خطے کے جمہور کا عقیدہ یہی ہے کہ رؤیت بصری پر نئے چاند کا فیصلہ کیا جائے گا اور اس کو مجازی معنی میں نہیں لیں گے۔